حضرت سیدنا سعید بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے پاس نے ایک بندہ آ گیا، اس نے آ کے نہ آپ سے کچھ مانگا، لیکن آپ نے 1,00,000 درہم عطا فرمائے، 1,00,000 درہم عطا فرمائے۔ وہ شخص رونے لگ پڑا، آپ نے اسے فرمایا کیوں رو رہا ہے؟ کہتا ہے حضرت اس بات پہ رو رہا ہوں کہ آپ جیسے سخیوں کو بھی زمین کھا جائے گی۔ آپ نے فرمایا اس کو 1,00,000 اور دو۔